15 رمضان یعنی کہ مولا امام حسن علیہ السلام کے ولادت کے عنوان سے آپ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور اسی حوالے سے ایک منقبت جناب حسنین اکبر صاحب کی پیش کر رہے ہیں, ملاحظہ فرمائیے. خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا, خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا, سمجھ میں آنے لگا ہے تب سے مجھے بھی کچھ کچھ خدا حسن کا, بطول عذرا کی گود میں وہ نزول جب کر چکا حسن کا, بطول عذرا کی گود میں وہ نزول جب کر چکا حسن کا, علی کے ہونٹوں سے کام لے کر خدا نے بوسا لیا حسن کا, علی کے پہلے ہی واسطے پر خدا نے سن لی جو بات میری, علی کے پہلے ہی واسطے پر خدا نے سن لی جو بات میری, تو میں نے اگلی دعا کی خاطر بچا لیا واسطہ حسن کا, ابھی چراغوں کا سلسلہ تو جناب مہدی تلک چلے گا, ابھی چراغوں کا سلسلہ تو جناب مہدی تلک چلے گا, ابھی تو زہرا کے گھر میں روشن ہوا ہے پہلا دیا حسن کا, ابھی تو زہرا کے گھر میں روشن ہوا ہے پہلا دیا حسن کا, لقب بدلنے سے شام والوں کبھی مقدر نہیں بدلتے, لقب بدلنے سے شام والوں کبھی مقدر نہیں بدلتے, فقیر خود کو امیر لکھ لے نہ ہوگا ہم مرتبہ حسن کا, فقیر خود کو امیر لکھ لے نہ ہوگا ہم مرتبہ حسن کا, مدینے والوں کو رات میں بھی نہ تھی ضرورت کسی دیے کی, مدینے والوں کو رات میں
بھی نہ تھی ضرورت کسی دیے کی، ظہور کے بعد اس طرح سے تھا نور پھیلا ہوا حسن کا، ظہور کے بعد اس طرح سے تھا نور پھیلا ہوا حسن کا، یہ میرا جبریل فکر اکبر مقام صدرہ سے کیا بڑھے گا، دماغ چھوٹا شعور ادنا، میں کیا لکھوں مرتبہ حسن کا، خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا، سمجھ میں آنے لگا ہے تب سے مجھے بھی کچھ کچھ خدا حسن کا۔